अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद बेहतरीन और ज़बरदस्त अमलियात तलस्मात का नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बिठाए इससे इस्तेफ़ादा हासिल करते रहो। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज का ये अमल 7 सलाम का अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अलल मुरसलीन, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला आलि यासीन, सलामुन हिय हत्ता मतलइल फज्र। प्यारे दोस्तों, 7 सलाम के बारे में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा। 7 सलाम के अमल के बारे में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा। 7 सलाम के आमिल के बारे में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा। 7 सलाम के जो आज मैं आप लोगों के लिए जो अमल लाया हूँ, ये अमल इतना बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल है। इस अमल के करने के बाद सारी ज़िंदगी मुझे दुआओं में याद रखोगे। बेहतर तो ये है कि जो शख्स, जो बहन भाई अमलियात करने का इरादा रखता हो, जो अमलियात सीखने का इरादा रखता हो, जो अमलियात का इल्म हासिल करना चाहता हो, तो वो 7 सलाम को मजबूती से पकड़े रखे। प्यारे दोस्तों, 7 सलाम एक ऐसा राज है, एक ऐसा राज है ताकतवर। अगर इस राज का आपको पता चले तो 24 घंटे ये आपका मामूल रहेगा। 7 सलाम में अल्लाह ताला ने एक ऐसा ताकत रखा है, एक ऐसा कुव्वत रखा है, एक ऐसा पावर और एनर्जी रखा है जो आम अमलियात के निस्बत बहुत ज़्यादा ताकतवर है। 7 सलाम को लोग अक्सर काला जादू के तोड़ के लिए इस्तेमाल करता है, बंदिशों के तोड़ के लिए इस्तेमाल करता है, जिन्नात को जलाने के लिए इस्तेमाल करता है, जिन्नात को कैद करने के लिए इस्तेमाल करता है और जिन्नात को दफ़ा करने के लिए इस्तेमाल करता है। उसकी वजह ये होती है कि इसकी ताकत आम अमलियात के निस्बत बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है। 7 सलाम के अंदर 70,000 मोकिलीन काम करते हैं। हर मोकिल के पास 70,000 मोकिलीन का दरवाजे होते हैं, जिसमें 70,000 अवान हर मोकिल के पास होते हैं। प्यारे दोस्तों, आम अमलियात के निस्बत 7 सलाम का जो अमल है, ये बहुत ही ज़्यादा मुनफरिद और बेहतरीन अमल है, बहुत ही बेहतर काम करता है। वैसे अगर 7 सलाम को अमलियात के लिए इस्तेमाल किया जाए, आमिल अमलियात के तौर पर चलाए, तो ये बहुत ही बेहतर रहेगा। ज़्यादातर लोग जो मैंने देखे हैं वो सूरत मुज़म्मिल का चिल्ला करते हैं, आयत कुर्सी का चिल्ला करते हैं, चार कुल का चिल्ला करते हैं और इसी तरह सूरत जिन और सूरत साफ़ात या सूरत यासीन का चिल्ला कशियाँ करते हैं। मैं उन्हें ये मशवरा आज देता हूँ कि सिर्फ़ और सिर्फ 7 सलाम को पकड़े रखिएगा, फिर कमाल देखिएगा कि 7 सलाम कैसा अमल करता है और कैसा काम करता है। प्यारे दोस्तों, 7 सलाम का आप चिल्लाकशी भी कर सकते हो, 7 सलाम का आप आमिल कामिल भी बन सकते हो और 7 सलाम का आप ज़कात कबीर अकबर भी निकाल सकते हो। अगर आप 7 सलाम का अमलियात करना चाहते हो या 7 सलाम का आप चिल्लाकशी निकालना चाहते हो, तो 3120 मरतबा आपने हर दिन इसका अमल करना है। 3120 मरतबा हर रात जब आप 7 सलाम का विर्द करोगे तो ये अमल पक जाएगा और इसका ज़कात कबीर अकबर भी अदा हो जाएगा। बेहतर से बेहतर अंदाज ये होगा कि 40 दिन आपने मुतवातर 7 सलाम दिन रात पढ़ना है और लातादाद पढ़ना है। उसके बाद आपने हर रात 3120 मरतबा पढ़ना है। ये हुआ 7 सलाम का ज़कात कबीर अकबर और ज़कात और छिल्लाकशी। 7 सलाम का अगर आप अमल करना चाहते हो काला जादू के तोड़ के लिए,
سخت سے سخت جادو کے توڑ کے لیے، بندشوں کے لیے، رشتے کی بندش ختم کرنے کے لیے، نکاح کی بندش ختم کرنے کے لیے، رخصتی کی بندش ختم کرنے کے لیے، اسی طرح رزق و روزی اور کاروبار کی بندش ختم کرنے کے لیے، اور پیسوں کی بندش ختم کرنے کے لیے، دکان، کارخانہ، فیکٹری کی بندش ختم کرنے کے لیے، اسی طرح اولاد کی بندش ختم کرنے کے لیے، ام سبیان مرض کو دفع کرنے کے لیے، وہ جنات دفع کرنے کے لیے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان نہیں رہے ہوں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باندھے گئے ہوں کالا جادو کی وجہ سے۔ اگر آپ امزاد سے جان چھڑانا چاہتے ہو، جو امزاد آپ پر مسلط کیا گیا ہو، اسی طرح جنات کو جلانے کے لیے وہ جنات، ضدی جنات جو گھر پہ عملہ آور ہو، جو آپ کے جسم پہ عملہ آور ہو، جس نے گھر میں ڈیرے ڈال رکھے ہو، جو گھر میں عورتوں کو تنگ کرتے ہوں، بچوں کو تنگ کرتے ہوں، دروازے کھٹکھٹاتے ہوں، برتن توڑتے ہوں، چیختے چلاتے ہوں، اور گھر میں خون کے چیتڑے پھینکتے ہو، اسی طرح وہ جنات جو سحر مرشوش کی وجہ سے مسلط ہوئے ہو۔ پیارے دوستوں، سحر مرشوش کے بارے میں انشاءاللہ میں بہت جلد آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو بناؤں گا، جس سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ سحر مرشوش کیا ہوتا ہے؟ سحر مرشوش پہ آج کل ہر شخص لگا ہے۔ سحر مرشوش جنات اور شیاطین کا ورد ہوتا ہے۔ شیاطین میں سے ابلیس کا نام چن کر 24 گھنٹے اس کا ورد کرتے ہیں، اور زیادہ تر وہ ورد باتھ روم، بیت الخلاء میں کرتے ہیں، اور گند پھیلانے کے لیے، بندشیں لگانے کے لیے، طرح طرح کے گند پھیلانے کے لیے سحر مرشوش کیا جاتا ہے۔ سحر مرشوش چپل پر بھی کیا جاتا ہے، جھاڑو پر بھی کیا جاتا ہے۔ بہت سے ایسے عمل ہوتے ہیں جو سحر مرشوش کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ سحر مرشوش کے عامل کو، سحر مرشوش کے جادوگر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بستر مرگ پر لٹانے کے لیے 7 سلام آپ پڑھ سکتے ہو۔ سحر مرشوش کا عمل ختم کرنے کے لیے 7 سلام آپ پڑھ سکتے ہو۔ 7 سلام کی بہت زیادہ خاصیتیں ہیں۔ آپ سخت سے سخت مرض میں مبتلا ہو، کینسر، بلڈ پریشر، شوگر، بواسیر، اور اسی طرح یرکان، پیلا یرکان، ہیپاٹائٹس اے اور ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس سی، جتنے بھی سخت سے سخت بیماریاں ہیں اس کے لیے آپ 7 سلام پڑھ سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، میں صرف اور صرف یہ کہوں گا آپ کو کہ آپ کا جو مقصد ہوگا، آپ کے دل میں جو مراد ہوگا، آپ اس کے لیے 7 سلام پڑھ سکتے ہو۔ آپ نے پسند کا رشتہ کرنا ہے، آپ کا رشتہ نہیں ہو رہا ہو، آپ کے کاروبار میں برکت نہیں، آپ کے گھر میں برکت نہیں، آپ کے رزق و روزی میں برکت نہیں، آپ کے مال و دولت میں برکت نہیں، آپ کے اولاد میں برکت نہیں، نافرمان اولاد آپ کو تنگ کر رہا ہو، تو اس کے لیے آپ 7 سلام پڑھ سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، 7 سلام اگر آپ عامل بننا چاہتے ہو تو اس کے لیے الگ ورد ہے۔ اگر آپ اپنا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہو، اپنا دلی خواہش پورا کرنا چاہتے ہو، تو اس کے لیے آپ نے 7 سلام الگ طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے اپنے مسئلے و مسائل حل کروانے ہو تو اس کے لیے آپ نے 7 سلام یوں پڑھنا ہے۔ ہر رات آپ نے 320 مرتبہ 7 سلام پڑھنا ہے۔ 320 مرتبہ 7 سلام آپ نے مصلی پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ پہلے دن آپ نے جمعرات کے رات سے سٹارٹ کرنی ہے، 2 رکعت نفل پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 7 سلام پڑھنا ہے۔ 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد جب آپ 7 سلام جاری رکھو گے، 7 سلام پڑھنے سے پہلے آپ نے 22 مرتبہ درود شریف اول و آخر پڑھنا ہے، اس کے بعد 7 سلام پڑھنا ہے۔ ہر رات جب آپ یہ عمل پورا کرو تو 12 مرتبہ آپ نے اپنا مقصد دہرانا ہے۔ میں ہر ویڈیو میں اپنے ویورز اور اپنے سبسکرائبرز کو یہ بتاتا رہتا ہوں کہ ہر عمل کے بعد یا ہر عمل سے پہلے آپ لوگوں نے 12 مرتبہ اپنا مقصد ضرور دہرانا ہے، تاکہ اس عمل کے موکلین اور عوان جلد سے جلد آپ کی طرف رجوع کرے اور آپ کا مطلب اور مقصد حاصل ہو۔ پیارے دوستوں، 7 سلام بہت ہی بہترین کام کرتا ہے، صرف اور صرف پڑھنے کی دیر ہوتا ہے۔ اگر 7 سلام پہ میں جتنے بھی زیادہ باتیں کروں کم ہے، کوشش کروں گا کہ چھوٹے سے چھوٹا کلپ بنا کر آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین معلومات شیئر کروں۔ تو دوستو، اس عمل کا اگر اجازت لینا ہو تو کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا، میں آپ لوگوں کو اس عمل کا اجازت دے دوں گا۔ اگر آپ لوگوں نے 7 سلام کا عامل بننا ہو تو اس کے لیے آپ لوگوں نے خصوصی اجازت فون پر لینا ہوگا،
جس میں آپ کو اس کا حصار اور تعویذ بھی مل سکتا ہے۔ جس دوست کو ضرورت ہو وہ کسی بھی ٹائم مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ عمل آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر عمل پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور لائک کیجیے گا، ساتھ میں شیئر بھی کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستوں، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ اللہ حافظ۔